یہ جا کے جڑتا ہے الم یجد کا یتیما فآوا وللآخرۃ خیر لک من الاولی یہ جا کے جڑتا ہے ووجد قضالا فہدا ولسوف یعطیک ربک فترضا یہ جا کے جڑتا ہے ووجد قائلا فاغنا پھر اگلی تین ان اوپر والی تین سے جڑتی ہیں میرے محبوب الم یجد کا یتیما فآوا فاللہ تعالیٰ آگے فرما رہا ہے فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ سبحان اللہ کیسے پرویا ہے میرے رب نے کس خوبصورت انداز میں اس کو پرویا ہے اس کے آگے آتا ہے کہ وَوَجَدَ قَضَالًا فَهَدَا تو لکھ رہا فَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ میں نے آپ کو اپنی طلب میں اپنا آپ دکھایا آپ کے پاس لوگ طلب لے کر آئیں گے تو آپ نے ان کو ڈانٹنا نہیں ان کو ہدایت کا راستہ بتانا ہے وَلَسَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ یہ سورت والضحیٰ میں ہی میں گم ہو جاؤں گا مجھے تو تھوڑا آگے ہی بتانا ہے کہ میرے نبی سے محبت کیوں نہ کریں کہ ان سے اللہ پیار کر رہا ہے ان سے اللہ محبت قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں قرآن کی سب سے پہلی قسم سورہ نساء اور قرآن کی سب سے آخری قسم والعصر ان الانسان لفی خسر اور قرآن نے جتنی قسمیں اٹھائی ہیں ان میں یہ قسم سب سے خوبصورت ہے فلا وربک فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدو فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما اے میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم تھوڑا غور فرمائیں اللہ میرے نبی کا رب ہے اللہ ہم سب کا رب ہے اللہ اپنے حبیب سے فرما رہے ہیں مجھے آپ کے رب کی قسم تو لگتا یوں ہے کہ قسم اٹھانے والا رب کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے فلا وربک مجھے آپ کے رب کی قسم یہ عربی میں جب محبت کے انتہا ہو تو یوں بات کی جاتی ہے یہ محبت کی انتہا جب اللہ پیار کرتا ہے تو ہم کیوں نہ کریں میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم لا یؤمنون یہ آپ ٹورانٹو والوں کو بتا دیں حتی یحکموک فیما شجر بینہم جب تک آپ کی غلامی میں نہیں آئیں گے جب تک آپ کا عشق اور محبت نہیں ہوگا میں ان کے ایمان کو قبول نہیں کروں گا اس پر ایک واقعہ سناتا ہوں ایک صحابی آئے یا رسول اللہ میرا پڑوسی ہے اس کی کھجور ایسے ٹیڑی ہو کر میرے گھر میں چند اس کی شاخیں ہیں ان پہ پھل لگتا ہے وہ جو ٹوٹ کے گرتا ہے میرے بچے اٹھا لیتے ہیں ہم غریب ہیں وہ بھاگا بھاگا آتا ان کے منہ سے کھجور نکال لیتا ہے اس کو کہیں کہ بچوں پر اتنی زیادتی نہ کرے آپ نے اس کو بلایا وہ منافق تھا آپ نے اس سے فرمایا بھئی ایک سودا کرتے ہو کہا جی کیا کہا یہ کھجور مجھے دے دو اور اس کے بدلے جنت میں میں کھجور لے کے دوں گا وہ کہنے لگا یا رسول اللہ یہ اصل میں میرے بچوں کو بہت پسند ہے کوئی اور کھجور ہوتی میں دے دیتا یہ تو میری معذرت ہے وہ تو منافق تھا وہ اٹھ کے چلا گیا ایک صحابی بیٹھے تھے وہ کہنے لگا یا رسول اللہ اگر میں وہ کھجور لے کے دے دوں تو مجھے جنت میں لے دیں گے ان کا نام ہے ابو الدحداح آپ نے کہا ہاں تو مجھے لے کے دے دے میں تمہیں لے دوں گا وہ اس کے پیچھے چلے گیا اے بھائی کتنے میں بیچو گے میں نے کہا جا جا میں نے اللہ کے نبی کو نہیں دی تمہیں کیسے دے دوں کہا اچھا بھائی منہ سے بول کتنے لینے ہیں تو اس نے جان چھڑانے کے لیے کہا کہ اپنا سارا باغ مجھے دے دے کھجور لے لے باغ میں 600 کھجوریں اور یہ کھجور کسی اور کو دینی ہے تو کہتا ہے پکے ہو پھرو گے تو نہیں کہا میں پاگل ہوں میں پھروں گا مجھے 600 کھجوروں کا باغ مل رہا ہے انہوں نے کہا ڈن کھجور میری باغ تیرا وہ بھاگے بھاگے آئے یا رسول اللہ میں نے سودا کر لیا کہا کیسے کیا کہا سارا باغ دے کے کھجور لے لی آپ نے کہا پھر میرا سودا بھی بدل گیا کم من عذک رداحا ودار فیاحا لابد داحا فی الجنہ میرے ساتھی
میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ اللہ نے تیرے لیے جنت میں ایک گھر نہیں محل بنا دیے سینکڑوں اور ایک باغ نہیں ہزاروں باغ تیرے لیے تیار کر دیے. یہ ہے ایمان کی نشانی, یہ ہے محبت کی نشانی. میرے نبی کی جس سے یہ ہمارے بچے نہیں ہیں, یہ کھلاڑیوں جیسے بال بناتے ہیں. ایک چھوٹا سا بچہ مجھے کراچی میں ملا تو وہ جو عجیب سے بال نہیں یہاں سے اوپر ہو جاتے ہیں, تو میں نے کہا یہ تم نے بال کیسے بنائے ہوئے ہیں؟ آپ کو پتہ نہیں میسی کوئی تھا؟ میسی, ہاں آپ کو پتہ نہیں میسی کے بال ایسے ہیں؟ میں نے کہا بیٹا برے لگتے ہیں. کہا کیسے میسی کے بال ہیں برے کیسے لگتے ہیں؟ جب آدمی کسی کو بڑا بنا لیتا ہے اس کو فالو کرتا ہے, اللہ سے اللہ کے محبوب سے محبت کی نشانی کیا ہے کہ ہم نے ان کو فالو کرنا ہے. ان کی زندگی صرف پانچ نمازیں نہیں ہیں, ان کی زندگی صرف 30 روزے نہیں ہیں, حج نہیں ہے. آپ ہر لائن سے اس قابل ہیں کہ آپ سے پیار کیا جائے. آپ اپنے وضع شکل صورت سب سے پہلی چیز جو اٹریکٹ کرتی ہے وہ صورت ہے, وہ شکل ہے, وہ منظر ہے کہ آدمی اس میں گم ہو جاتا ہے. میرا ادھر ناران میں بیان ہو رہا تھا تو انہوں نے باہر بیان رکھ دیا, سامنے اتنا خوبصورت منظر تھا کہ میں بولتے بولتے ادھر دیکھتا تو مجھے اپنا مضمون بھول جاتا کہ میں کیا کہہ رہا تھا. یہ تو دنیا ہے. اللہ نے میرے نبی کو کیسا بنایا؟ ایک بدو عورت ہے, ان پڑھ عورت ہے, ام معبد الخزاعیہ, وہ میرے نبی کا حلیہ بتاتی ہے. آپ کو ترجمہ کر کے سناؤں گا لیکن آپ الفاظ کا ردم اور الفاظ میں میوزک وہ آپ سب محسوس کریں گے. وہ بدو عورت کہتی ہے رأیت رجلا ظاہر الوضاء ابلج الوجه حسن الخلق لم تعبه فجلا ولم تزر به سعلا وصيم قصيم في عينيه دعج في أشفاره وطف في صوته سحل في لحيته كثافة في عنقه سطع وصيم قصيم أكحل أحور أزج أقرا إن تكلم علاه البهاء وإن سكت فعلاه الوقار وكأن منطقه خرزات نظم ينحدرن. الله پتا چلا کہ الفاظ کا ردم بولو تو صحیح, کیا ردم ہے. اب ترجمہ سنو, وہ کہتی ہے اپنے خاوند کو کہ ابو معبد ایک شخص آیا تھا, مجھے یوں لگا جیسے چودویں کا چاند کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا ہو. سبحان اللہ, کیا کہے, انتہائی خوبصورت, انتہائی حسین و جمیل, پیٹ نکلوا نہیں کہ بدصورت ہو جائے. پیٹ نکلو تو آدمی سجے پاسے, پیٹ کھبے پاسے, پیٹ سجے پاسے آپ کھبے پاسے. ارے بھائی سمجھ کے کھایا کرو, ہم کھانے نہیں آئے, زندگی گزارنے آئے ہیں. رمضان میں کیسی تباہی پھیلاتے ہو, سموسے بھی, پکوڑے بھی, مچھلی بھی, مرغی بھی, پھر اوپر سے سیون اپ. وہ کہتے ہیں اس میں تو گیس ہوتی ہے, اس کا گیس باہر نکلتی ہے تو ڈکار آتا, کہتا شکر ہے ہاضمہ ہو گیا. وہ ہاضمہ نہیں ہوتے, رست اناس ہو گیا. اتنا خوبصورت تھا کہ سر سے پاؤں تک حسن اس کا غلام تھا, خوبصورتی اس کی باندھی تھی, اور میں جدھر سے دیکھتی تھی مجھے حسن ہی حسن نظر آتا تھا, اور جب میں اس کے چہرے پر دیکھتی تو میری آنکھ نہیں بھرتی تھی. میرا جی چاہتا تھا میں دیکھتی جاؤں, دیکھتی جاؤں, دیکھتی جاؤں, میرا دل نہیں بھرتا تھا. کون؟ وسیم. وسیم اسے کہتے ہیں جس کو دیکھنے سے دل نہ بھرے. قسیم, جدھر سے دیکھو حسن ہو اسے کہتے ہیں قسیم, تو اس کی آنکھیں بڑی موٹی, احور, ادعج, اشکل, انجل, ابرج, اہدب, یہ سب میرے نبی کی آنکھوں کی تعریف ہے. ان پانچ چھ الفاظ کا ایک مطلب ہے کہ اللہ نے کائنات میں ایسی حسین آنکھ کسی کی بنائی نہیں تھی, حسن و جمال آنکھوں میں, اور پلکیں بڑی لمبی. یہ عورتیں یہاں نکلی لگا لیتی ہیں نا لمبے لمبا کرنے کے لیے, تو میرے نبی کے قدرتی یہ بال لمبے تھے حسن کو بڑھانے کے لیے.
داڑھی بڑی خوبصورت تھی، زبان میں آواز میں جادو تھا، آواز میں کشش تھی، آواز میں ایک ایسا دل کھچتا تھا، گردن لمبی تھی، سر سے پاؤں تک حسن و جمال تھا، جب وہ بولتے تھے نور چھا جاتا تھا، جب وہ خاموش ہوتے تھے وقار چھا جاتا تھا، اور سوا البطن و صدر سینہ اور پیٹ برابر، سبت القصب سیدھا قد تھا، سیدھا قد بالکل سیدھا قد، عریض المنکبین چھاتی چوڑی تھی، طویل الزندین بازو لمبے تھے، رہبر راہا یہ ہتھیلی بڑی چوڑی تھی، چوڑی ہتھیلی سخاوت کی نشانی ہوتی ہے، رہبر مسیح القدمین پاؤں اتنے نرم تھے لگتا تھا اس پر تیل لگا ہوا ہے اور پانی اس سے یوں نیچے چلا جاتا تھا، اور یمشی تکفین کندھے جھکا کے چلتے تھے، یہاں چار آدمی سلام کرے تو آدمی یوں ہو جاتا ہے، اور میرے نبی کو فرشتے سلام کر رہے ہیں اور آپ یوں چلتے تھے، ایسے ایسے چلتے، تھوڑے سے کندھے جھکا کے چلتے تھے، ایسے آپ کبھی نہیں چلے، جو دیکھنے میں ایسا حسین ہو اس سے پیار کیوں نہ کیا جائے، خاندان اونچا ہو تو آدمی اس کی قدر اور عظمت کرتا ہے، میرے نبی کا خاندان کیا ہے، میرے نبی نے فرمایا اللہ نے آدم کی ساری اولاد سے عرب کو چنا، عرب کی ساری اولاد سے مضر کو چنا، مضر کی ساری اولاد سے قریش کو چنا، قریش کی ساری اولاد سے ہاشم کو چنا، اور ہاشم کی ساری اولاد سے اللہ نے مجھے چنا، میں سب سے اعلی خاندان کا ہوں، عالی نسب ہوں، میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے ہیں، میں محمد، میں احمد، میں ماہی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں ابو القاسم، میں طٰہٰ، میں یاسین، یہ جو مائیں بیٹھی ہیں ان سے پوچھو، میں ایک مثال دیتا ہوں، محبت ہوتی ہے نا چھوٹا بچہ گود کا، میرا چاند، میرا دلارا، یہ اس کا بچہ ہے، بٹن جتنا یہ نبیل کا اتنا سا ہے، تو اس کو کبھی یوں اٹھاتا ہے، کبھی یوں اٹھاتا ہے، کبھی یوں اٹھاتا ہے، کبھی یوں اس کو لوریاں دیتا ہے، میرا چاند، میرا کالا ٹٹ، میرا چاند، میرا چاند، میرا چاند، تو میرے رب کو اپنے حبیب سے محبت ہے، تو صرف محمد نہیں کہتا، چونکہ محمد کہنے سے محبت کا فلو نکلتا نہیں، تو اللہ نے اپنی محبت کے فلو کو نکالا، میرا محمد، میرا احمد، میرا ماہی، میرا حاشر، میرا عاقب، میرا فاتح، میرا قاسم، میرا ابو القاسم، میرا طٰہٰ، میرا یاسین، یہ اللہ نے اپنے حبیب کے نام، اور پھر قرآن میں جاؤ، شاہد، مبشر، نذیر، داعی الی اللہ، سراج منیر، رؤوف، رحیم، عزیز، حریص، مزمل، مدثر، یہ اللہ کا، اللہ نے پورے قرآن میں سارے نبیوں کا نام لیا، یا عیسیٰ، یا موسیٰ، یا یحییٰ، یا ابراہیم، یا نوح، نام لے کر پکارا، لیکن اپنے حبیب کو ایک دفعہ بھی یا محمد نہیں کہا، بلکہ لقب سے پکارا، یا ایها النبی، یا ایها الرسول، یا ایها المزمل، یا ایها المدثر، میرے رب نے اپنے حبیب کو ساری نسلوں میں سب سے عالی نسل بنایا، اور آپ کے نسب کو آدم علیہ السلام تک پہنچایا، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبید بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن ابقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن اسمن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفقشاد بن سام بن نوح بن متوشالح بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن کنان بن آنوش بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام بن شیس بن آدم،
اگر اپنے نبی سے پیار نہ کریں تو کس سے پیار کریں؟ کون وفادار ہے؟ اے قیامت کا منظر ہوگا، میں اپنی بیگم سے کہوں گا میں تمہیں نہیں پہچانتا، میرے رب کی قسم.